اس ملک کی عوام کی ساتھ کی ضرورت ہے تاکہ ان غریبوں کے جن کی امید شہید محترمہ بینظیر بھٹو بنی تھی، ان غریبوں کا جن کا خدمت قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کیا تھا، میں چاہتا ہوں کہ ہمیں وہ موقع ملے کہ ان کا خدمت کرے، ان کو اس مہنگائی کی سونامی سے بچائیں، گھر گھر تک روزگار کے مواقع میرے نوجوان بھائی اور بہنوں کو فراہم کیا جائے، اس غربت کا ہم مقابلہ کرے، اور میرا خیال میں باقی سیاسی جماعتوں کا اب اصل چہرہ عوام کے سامنے آ گیا ہے، وہ نہ ووٹ کا عزت کرتے ہیں، نہ خدمت کرنے جانتے ہیں، نہ گورننس کرنے جانتے ہیں، وہ تو پاکستان مہنگائی لیگ بن چکے ہیں۔ ہم ہر کسی کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم کسی آئی جے آئی کا حصہ نہیں بنیں گے، ہم تیر پہ لڑیں گے، تیر پہ مقابلہ کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی تیر بھی جیتے گا۔